اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں بنا رہی ہوں جو نمکوں کے اندر جو سیو ہوتے ہیں نا، میں وہ سیو بنا رہی ہوں آج۔ اس کے لیے میں نے لیا ہے 2 کپ بیسن، 1 کپ ابھی میں نے اس کے اندر ڈال دیا ہے، 1 کپ میرا یہ رہا جو کہ میں اس میں ڈال دیتی ہوں۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے لیا ہے 1/2 چمچہ نمک ہے، اور 1/4 ٹی اسپون زیرہ ہے، 1/4 ٹی اسپون ہلدی ہے، 1/4 ٹی اسپون پسی مرچ ہے، 1/4 ٹی اسپون اجوائن ہے، اور 1/4 ٹی اسپون ادرک، 1/4 ٹی اسپون لہسن۔ تو اب ہم لوگ شروع کرتے ہیں، اور یہ ہے 2 چمچے چھوٹے والے تیل۔ ٹھیک ہے، ہم لوگ شروع کرتے ہیں۔ آئل ڈالیں گے ہم اپنا، اور یہ جتنے سارے مسالے میں نے آپ کو دکھائے تھے یہ بھی ہم سارے ڈال دیں گے اس کے اندر۔ ٹھیک ہے، اس کو اب ہم پانی سے گوند لیں گے۔ اچھا، یہ دیکھیں ہم نے یہ جو ہے ایسے پتلا پتلا سا یہ رکھا ہے، تھوڑا سا آٹا ایسے گوندیں گے۔ ٹھیک ہے، اتنا پتلا رکھنا ہے، کیونکہ پتلا اس لیے رکھیں گے کہ یہ خستہ بنے گی ہماری۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ میری مشین ہے سیو بنانے کی جو میری خالہ نے مجھے دی تھی، اس کو دیکھیں ہندی بھی لکھی ہوئی ہے اس کے اندر نا، تو اس کو میں پوری آئلنگ کر لوں گی اندر سے، اور یہ باہر سے پورا آئلنگ کر لوں گی۔ اور اس کے دیکھیں یہ کٹرز ہیں، تو میں کوئی سا بھی یوز کر سکتی ہوں، یہ باریک والا یوز کروں گی اور یہ والا یوز کر لوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر تیل لگا لیا ہے سب پہ، ان کے کٹرز پہ بھی اور اندر یہ اس پہ، اور ہاتھوں میں تھوڑا سا ایسے تیل لگا کے اور اس کو ایسے اٹھائیں گے۔ پہلے تو ہم اس کی یہ چھنی اندر ڈال دیں گے، اور اس کو ہاتھوں میں تھوڑا سا تیل لگا کے اور اس کو اس کے اندر ڈال دیں گے۔ ٹھیک ہے، ایسے یہ دیکھیں اس کو ہم کر لیں گے تھوڑا سا نیچے، اور اس کو ایسے کر دیں گے بند۔ یہ دیکھیں یہ ایسے گرنے لگے گا جب ہم اس کو یہاں سے ٹائٹ کریں گے نا، تو ایسے گرنے لگے تو آپ رک دیجئے، جب ہمارا جو ہے آئل گرم ہو جائے گا ہم پھر یہ آئل میں ڈالیں گے۔ تھوڑا سا ہم ڈال کے دیکھیں گے، ابھی ہمارا تیل صحیح گرم ہو چکا ہے، اب ہم ڈالیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ٹھیک ہے، کتنے مزیدار لگ رہے ہیں یہ۔ اب ہم تلیں گے، جب اس کا رنگ چینج ہو جائے گا تو اس کو پلٹ دیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کا کلر چینج ہوگا پھر میں اس کو پلٹوں گی۔ اور ہم ایک ٹرے لیں گے، اس میں ایسا اخبار بچھا دیں گے، اس کے اندر نکالیں گے تاکہ آئل جو ہے یہ پورا جذب کر لے اپنے اندر۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیے میرے یہ سیو بن کے تیار ہو گئے ہیں۔ اس کو ایسے ایسے آپ توڑ لیجیے گا، جو آپ نے کلر اس کو دینا ہے ڈارک دینا ہے ڈارک دیجیے، لائٹ کلر دینا ہے لائٹ دیجیے۔ نمک مرچ آپ لوگ اپنے حساب سے رکھیے گا۔ دیکھیے میں کھا کے دکھاتی ہوں، انتہائی کرنچی بنے ہیں، کرسپی بنے ہیں۔ آپ لوگ بھی یہ بنائیے، میرے چینل کو لائک کیجیے، ویڈیوز کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔